हजरत मौलाना जैसा नाम देते हैं वैसा नाम दिए, कोई ऐसी खास बात नहीं, कोई मजार जैसा कि जैसा आप जैसा तफसीर बयान वाले मुफस्सिर कुरान बोल के बोलते हैं असरार है मतलब ये मौजू क्या है यहां पे सुनिए खबर पे जाके फिर उनके वार वार मुफस्सिर कुरान बोलते हैं हम वैसे मजारात खबर पे जाना अपने को पहले जायज है नहीं जायज है ये पहले सुनो खबर पे जाने के बारे में कुरान हदीस पाक में है खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम खुद दोनों अमल साबित हैं कुन तो नहीं तुम मन जियारत कबूर हजूर हुआ मैंने तुमको मना किया था अब जाओ ये खुद हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम खुद खबरों पर जाते शोदा उहद के पास जाते शोदा बदर के पास जाते और खबरों के पास से भी गुजरे ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नत है जाना। अब रहा वहाँ जाने के बाद करना क्या चाहिए कुरान करीम में आता रब्बना अग़फिर लना वली इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान ऐ हमारे परवरदिगार आलम हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा और हमारे भाई जो हमसे पहले सबकत कर गए उनके गुनाहों को माफ़ फरमा। ये कुरान का फैसला है हम अपने लिए जो क्या करना दुआएं करते रहना अपने लिए दुआ करना उन भाइयों की भी दुआ करना जो हमसे पहले रुख्सत कर गए आम खबर। अब जिनकी हमको यकीन है कि जिनके बारे में यकीन है हमको जिनके बारे में है अल्लाह ने नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में तो नहीं बोल सकते कि इनके अल्लाह इनकी गुनाह को माफ़ फरमा बोल सकते क्या हुजूर के लिए बोल सकते क्या बोल सकते हर एक जगह जाने का एक मुकाम मरतबा अलग अलग हर एक जगह का मरतबा अलग मुकाम नबी पाक अलैहिस्सलाम है अल्लाह मुख्तर फरमा बोल के कहीं है क्या ऐसा हो सकता वहाँ तो ये दुआ करना है اللهم آتی محمد الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعۃ وبعث مقاما محمودا یہ سو پانچ وقت دعا کرنا اے اللہ ان کو ہمارا جان کیا بنا دے یہ سب پانچ وقت دعا کرنا ہے یہ تو خبر اور غیر خبر نہیں اب یہاں تک آ گیا اب جب یہاں تک آ گئے ہیں تو اب یہ خبر سے مانگنا کوئی بھی نہیں بولتا جی خبر سے مردوں سے مانگنا کوئی بولتا نہیں کوئی بھی مولوی نہیں بولتا کہ جاؤ جا کے ان کو خبر سے مانگو بولتے یعنی ان کے نیک عمل کے جیسا قرآن کریم ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ اے ایمان والو تم کیا کرو وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں وسیلے کے ذریعے سے آؤ یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو وابتغوا تلاش کرو الوسیلہ وسیلے کے ذریعے سے اب وسیلہ کس کا لینا اس کے اندر کوئی بحث نہیں وسیلہ اپنے نیک عمل کا لے لو چاہے بزرگوں کا لے لو چاہے کسی کا اور کا لے لو یعنی مرتبے میں بلند مقام پر تو وسیلے سے دعا کرو کرنا ہے یا نہیں ان کی مغفرت کی دعا کرو نہیں آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا مغفرت کی ان کی دعا کرو نہیں اللہ ان کی مغفرت فرما یہ کرو یا ان سے وسیلے سے دعا مانگو ختم ہوگی بات یہی بات ہے میں وہی مطلب زندہ حیات ہے تک تو ہم وسیلہ لینا بول کے ہم آپ کو شکایت ہے بول کے کہاں ہے یہ تو اب آپ یہ بول حیات ہے بول کے کہیں ہے تو بولو اب جیسا عمر رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے نہیں حیات ہے بول کے کہیں ہے کیا بولو وہ تو مانگے مانگے حیات ہے بول کے ہے کیا کہیں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کئی حدیثیں ہیں نا تو آپ کیا دعا کرے آپ کے وفات کے بعد کوئی بھی ایک ایسی حدیث نہیں ملی کہ جیسا کہ عمر رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ترک کر کے عبداللہ بن یعنی آپ کے چچا سے وسیلہ لیے بارش کے لیے یعنی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہوئے ان کو ترک کر کے صحابہ ان کا تو کوئی مقام نہیں چچا ہوں گے لیکن تو جب ترک ہوا کیا ہوا کیونکہ ترک ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وسیلہ نہیں لیا نا ہری دعوت اقامت والصلاۃ القائمۃ یاتی محمد علی الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعۃ بے شک صحیح یہ تو حضور نے اپن اس میں دعا اپن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تو نے محمود مقام پر جو ہے نا فائز کر دے کر دے تو نے وعدہ کیا اللہ اللہ کو دیا بول کے بڑا پھر سے وعدہ کیا بات اب اپن سلام بھی بھیجتے نہیں کہیں تو بولو یہ بولو سلام بھیجنا اللہ کہیں کو اللہ جب دیا تو کہیں وہ کہیں مانگنے بھی اللہ جب دیا عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا عسا ان قریب ہے کہ ہم تم کو اور مقام محمود دیں گے اللہ دیا بے شک میں بھی وہی کہہ رہا ہوں لیکن اللہ جو دیا مانگ رہے کو اللہ کے رسول سے کیا ہے ہمارا تو نہ نہیں جو چیز نہیں ملتی وہ مانگو اچھا برابر ہے یہ حدیث سے اولاد نہیں ہے اللہ میرے کو اولاد دے دے ایک ٹھیک ہے مول صاحب صحیح ہے یہ حدیث میں آیا ہم مانتے ہیں اس کو کیا کہ ہر اذان کے بعد جیسا یہ دعا پڑھنا ہے اللہ بخاری شریف میں حدیث میں حدیث حدیث پڑھتے آپ پوری سنو اگر آپ میرے لیے پانچ وقت کے لیے ایسا کریں گے تو میں تمہاری شفاعت کروں گا بولے بے شک سے میں مانتا ہوں اس کو شفاعت یہ صحیح ہے بات
روزے آخرت کے دن اپنی شفاعت کریں گے. بات صحیح ہے مولانا؟ تو دعا کرنا ہے. اللہ بڑی بات مان لیے, مر گئے, مر جانے کے بعد اس کا وسیلہ کہیں نہیں ملتا. ہو گیا؟ اچھا ہو گیا. نہیں آپ یہ بولنا چاہ رہے ہیں؟ آؤ جی. آپ کبھی نماز جنازہ پڑھے؟ پڑھے. ہاں, میں چھوٹے بچے کی نماز جنازہ کیا پڑھتے جی؟ بولیے. اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا شافعا ومشفعا. ایمان کا جو بچہ ہے مومن گھر میں, انہیں تو ولی نہیں بنا, انہیں نہ قطب بنا نہ ابدال بنا. اللهم اجعله لنا فرطا, اے اللہ اس کو ہماری خوشخبری.